السلام علیکم، یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھیہ سماچار سنیے۔ کشمیر چھوٹا بازار تتھا 2010 کی بھارت ویروتی جاگرتی کے شہیدوں کے بلیدان کو کبھی نہیں بھولے گا۔ کشور توفیل مٹو جیسے شہید کشمیری سوتنترتا آندولن کی یتھارتھ بہمول سمپتی ہیں۔ کشمیری شہیدوں کا رکت ویرتھ نہیں جائے گا۔ کشمیری سوتنترتا آندولن کا اتہاس شہیدوں کے رکت سے لکھا جا رہا ہے۔ بھارت کشمیری یوکوں کی ہتیا کر سکتا ہے، ان کو پراجت نہیں۔ کشمیری شہید اپنے رکت سے اپنی بھومی کا بھوشیہ لکھ رہی ہیں۔ شہیدوں کا رکت کشمیریوں کا مارگ درشک ہے۔ ماتر بھومی کے لیے اپنے پراڑوں کے بلیدان سے ادھک بڑا کوئی بلیدان نہیں۔ کشمیری شہید بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں پرتیواد کا چن ہیں۔ پرتیک شہادت سے کشمیریوں کا سوتنترتا کا سنکلپ اور درڑ ہوتا ہے۔ بھارت اندھا دھند ہتیا کانڈ سے کشمیریوں کی سوتنترتا کی بھاونا کو نہیں دبا سکتا۔ شہیدوں کے بلیدانوں نے کشمیر وواد کو سارووبھومک استر پر اجاگر کر دیا ہے۔ بھارتی چنگل سے مکتی تک کشمیری شہیدوں کے مارگ پر چلنے کے لیے کرت سنکلپ ہیں۔ شہیدوں کا سندیش بہت اسپشٹ ہے، کشمیری مر جائیں گے پرنتو سمرپن نہیں کریں گے۔